बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे यहाँ आजकल एक शोहरत एक मर्ज़ की सूरत अख्तियार कर चुका है। शोहरत का जो शौक़ है वो एक मुहलक मर्ज़ की सूरत अख्तियार कर चुका है। और मेरे नज़दीक शोहरत का नशा शहवत से बदतर है। और हमारे जो लोग हैं बदकिस्मती से वो शोहरत में और इज़्ज़त में जो बुनियादी फ़र्क है उसको समझने से कासिर हैं। हमारे यहाँ ये पैमाना यही बन गया है कि फ़लाँ के पास अगर शोहरत है तो वो समझते हैं कि शोहरत का मतलब है दूसरा मफ़हूम कि इज़्ज़त है। हालांकि इज़्ज़त में और शोहरत में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आजकल हम देखते हैं कि बदकिस्मती से एक नई इख्तरा हम देखते हैं, सुनते हैं, सोशल मीडिया का स्टार, फ़लाँ ऐप का स्टार। ये एक बदकिस्मती है, जहालत है। स्टार वही हैं जिन्होंने मुल्क व कौम का, इस्लाम का नाम रोशन किया और परचम सर बुलंद किया। ये इस किस्म के जो शोहरत के असीर हैं, शोहरत के रसियाँ हैं और अखलाकियात का जनाजा निकाल लें इस घटिया और सस्ती शोहरत के लिए, वो हरगिज़ ना स्टार हो सकते हैं ना हमारे हीरो हो सकते हैं। मैं तो ये कहा करता हूँ कि जो मुट्ठी भर कंजर हैं वो मेरी नज़ियाती मादर वतन को, मेरी पाक सरज़मीन को बंजर बनाने के दर पे हैं। लेकिन जब तक हम जैसे नज़ियाती लोग मौजूद हैं, हम इस सोच की, इस माइंडसेट की मुज़ाहमत करते रहेंगे। अच्छे कौमी सतह के चैनल हैं, उन्होंने भी अपने यहाँ मुस्तकिल एक टीम बना ली है, बिठाई हुई है, जो फ़ाहिश गोई और जुगतबाजी और जुमानी जुमलों की बुनियाद पर अपना चूरन बेचते हैं और एक मखसूस लोग उस पर कह के बखेरते हैं। और ये समझ लिया गया है कि हंसना ये सुकून देता है। हालांकि हंसना सुकून नहीं देता, वो तो एक मसनूई एक खोखलापन है। सुकून आंसुओं में है, अल्लाह के डर में है, अल्लाह की याद में है। जब आप अल्लाह के रूबरू बैठकर तन्हाई में ज़ारो कतार रोते हैं, अल्लाह ताला से हम कलाम होते हैं, उससे बातें करते हैं, उसके सामने अपना दिल खोलते हैं और उससे फ़रियाद करते हैं, उससे माफ़ी तलब करते हैं, उससे उसका रहम मांगते हैं, और आपकी आंखों से जब झड़ी रवां होती है, जब आंसू गिरते हैं, वो सुकून का बायस होते हैं। एक ऐसा आंसू जिसकी शायद मैं और आप आवाज़ नहीं सुन सकते, उसकी आवाज़, उसकी सदा अर्शे मौला पर सुनी जाती है। वो आंसू आपकी काया पलट देते हैं, आपको अंदर से धो देते हैं, आपका ज़ाहिर व बातन उजला कर देते हैं। और यहाँ तक कहा जाता है, हदीस का मफ़हूम है, अल्लाह ताला मुझे कमी बेशी माफ़ करे, कि जब आप अल्लाह के डर से रोते हैं तो उन आंसुओं को अपने चेहरे पर मल दें, अपने जिस्म के हिस्सों पर मल दें। जहाँ जहाँ वो आंसू, उन आंसुओं का पानी आपको लगेगा, आपके जिस्म को, वहाँ जहन्नम की आग हराम हो जाएगी। सो बदकिस्मती से मैं दोबारा मौजू की तरफ वापस आता हूँ। बदकिस्मती ये है कि हमारे यहाँ आजकल माँ बाप भी इस बात का ख्याल नहीं करते कि उनके बच्चे ये टिकटॉक पर और सोशल मीडिया जो मुख्तलिफ़ ऐप्स हैं उन पर क्या क्या ऐब कर रहे हैं। ये ऐप नहीं है, ये ऐब है। और जो एक ऐसी एक दुनिया है जिस पर आप तो लुक़्मा अजल बन जाते हैं, आप मौत की आगोश में चले जाते हैं, लेकिन आपका वो जो गुनाह है वो आपके पीछे रह जाता है, वो नहीं मिटता। वो जैसे सदका जारिया होता है और नेकी का एक सिलसिला होता है, इसी तरह बदी का भी एक सिलसिला होता है, गुनाह जारिया भी होता है। सो वालदैन भी गिरफ्त में आएंगे जो अपनी औलाद की तरबियत नहीं करते, जिन्होंने अपनी
اپنے بچوں کے ان عیوب پر چشم پوشی کی ہوئی ہے، پردہ پوشی کی ہوئی ہے، جانتے بوجھتے وہ اپنے بچوں کو روک ٹوک نہیں کرتے، اس گمراہی سے، اس بدی سے، برائی کی دنیا سے نہیں روکتے، اس بند گلی سے باہر نہیں نکالتے۔ اور ہمارے ہاں ایک جو سوچ ڈیولپ ہو گئی ہے شہرت کی، مشہور ہونے کی، راتوں رات مشہور ہونے کی، اور جتنی تیزی سے وہ شہرت آتی ہے اتنی تیزی سے وہ شہرت ختم بھی ہو جاتی ہے، اس کا کچھ حاصل حصول نہیں ہوتا۔ میں اپنے بعض جو نوجوان ہیں ان کو یہ عرض کروں کہ شہرت میں اور عزت میں کیا فرق ہے؟ یہ اسی طرح فرق ہے کہ یزید پلید ملعون جو ہے وہ بھی مشہور ہے اور اس کو شہرت ملی واقعہ کربلا کے بعد، لیکن وہ شہرت ذلت آمیز ہے، وہ شرمناک شہرت ہے۔ لیکن دوسری طرف عزت اور تعظیم اور تکریم امام حسین علیہ السلام کے ساتھ وابستہ ہے، ان کے قدموں پر نشاور ہوتی ہے، اور ان کے قدموں پر نشاور ہو کر وہ عزت اور زیادہ، اس عزت کو بھی عزت ملتی ہے جب وہ نواسہ رسول شہزادہ کونین حضرت امام حسین علیہ السلام کے قدموں پر نشاور ہوتی ہے وہ شہرت، وہ عزت، تو وہ عزت اور زیادہ قابل عزت ہو جاتی ہے۔ سو شہرت میں اور عزت میں فرق ملحوظ خاطر رکھیں، اور جو بھی کرنا ہے عزت کے لیے کریں۔ اگر آپ کو عزت ملے گی تو شہرت پیچھے پیچھے بھاگتی ہوئی آ جائے گی، لیکن اگر آپ نے شہرت کے لیے اپنی اور اپنے باپ دادا کی، اپنے خاندان کی عزت داؤ پہ لگا دی، اور اگر عزت پر آنچ آ گئی تو وہ شہرت شہوت سے بدتر ہے۔ سو یہ چند ٹکوں کے لیے جو ہم سوشل میڈیا پر جھوٹ کو فروغ دے رہے ہیں، بے حیائی کو فروغ دے رہے ہیں، اور بہت ساری مختلف جو سنگین برائیاں ہیں ان کو پروموٹ کر رہے ہیں، یہ سلسلہ رکنا چاہیے، بند ہونا چاہیے۔ اور ہم بہت سارے اور اچھے متبادل ذرائع ہیں حلال طیب رزق کمانے کے، وہ کمائیں، اپنے اندر صلاحیتیں آپ کے اندر جو موجود ہیں ان سے اپنے اندر وہ تلاش کریں اور ہنر پیدا کریں، ہنر سیکھیں۔ بہت ساری اچھی صلاحیتیں ہیں، خصوصیات ہیں، خوبیاں ہیں، اچھے شغل ہیں، مشاغل ہیں، ہنر ہیں جو ہاتھوں ہاتھ بکتے ہیں، آپ کو اچھا نفع دیتے ہیں اور عزت بھی دیتے ہیں۔ سو اپنا جو مطمع نظر ہے، اپنا ہدف ہے، وہ شہرت کی بجائے عزت کو بنائیں، اور یہ شارٹ کٹ جو ہیں ان سے حاصل ہونے والی آمدنی یا وسائل، ان میں برکت نہیں ہو سکتی۔ کثرت تو ہو سکتی ہے، برکت نہیں ہو سکتی۔ سو ہمیشہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ یا اللہ ہمیں برکت والی روزی عطا فرما، اور وہ کثرت جو برکت سے محروم ہو وہ وبال جان ہے، وہ بوجھ ہے۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے جو دنیا میں جن کے نام ہیں، جن کے پاس دولت کے خزانے انبار ہیں، وہ بھی ہماری طرح زندگی گزار رہے ہیں، اور جب موت آتی ہے تو وہ بھی ہماری طرح 2 گز زمین میں جا کے آسودہ خاک ہو جاتے ہیں۔ سو اپنی جو لامحدود خواہشیں ہیں ان کو کنٹرول کریں۔ اگر اللہ تعالیٰ آپ کی ضرورتیں پوری کرتا ہے تو اس سے اچھی اور کامیاب زندگی نہیں ہو سکتی کہ اللہ تعالیٰ کا آپ پر کرم ہے اور وہ آپ کی ضرورتیں پوری کر رہا ہے۔ سو ہمیشہ اپنے سے نیچے کی طرف دیکھیں، اپنے سے اوپر مت دیکھیں، اور نیچے دیکھ کر اللہ کی ربوبیت کا، اس کی رحمت کا، اس کے کرم کا، فضل کا شکر ادا کریں کہ اس نے آپ کو کروڑہا لوگوں سے بہتر اور پرآسائش زندگی دی ہوئی ہے۔ ہم سے بہت سے کمتر اور بدتر ماحول میں لوگ جی رہے ہیں۔ سو اس گفتگو کے بعد میری درخواست ہوگی کہ
یہ جو ہم نے اپنا سارا وقت ان ایپس پر گزارتے ہیں، اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو چینلز ہیں رمضان کے اندر بھی جو بہت ساری کمرشل بدقسمتی سے وہ تمام کمرشلز میں موسٹلی جو کمرشل ہیں وہ اس میں رقص شامل ہے، اور یہ شرمناک بات ہے کہ ہم چائے بیچنے کے لیے بھی خواتین کو استعمال کرتے ہیں، ان کے رقص پر انحصار کرتے ہیں۔ ہمارے جو پی ٹی وی کا دور تھا بڑے صاف ستھرے ڈرامے تھے، فیملی کے ساتھ بیٹھ کے دیکھے جا سکتے تھے۔ اب تو کوئی ڈرامہ تو درکنار، آپ بہت ساری کمرشل ایسی ہیں جو فیملی کے ساتھ بیٹھ کے نہیں دیکھ سکتے۔ ہمیں ہماری بنیاد اسلام ہے، ہم اس بنیاد سے اگر کٹ جائیں گے تو ایک جس طرح ایک اپنے پیڑ سے، اپنے شجر سے ٹوٹا ہوا پتا ہوتا ہے، یا جڑ سے کٹا ہوا پیڑ ہوتا ہے، ہم اگر اپنی بنیاد سے کٹ گئے تو ہماری داستان نہ ہوگی داستانوں میں۔ بہت شکریہ۔